friends, how are you? Welcome back to my YouTube channel Learn English Literature. Today we will learn about a short story, The Haunting of Haji Hotek by Jamil Jan Kochai. Jamil Jan Kochai is an Afghan-American writer whose family belonged to Logar, a city of Afghanistan. Then they moved from Afghanistan to Pakistan and then Pakistan to they immigrated to US. जो जमील जान कोचाई है इनकी बर्थ जो है वो पाकिस्तान में हुई थी जब ये एक रिफ्यूजी कैंप में थे पेशावर में, और ये राइटर वेल नोन है अपनी शॉर्ट स्टोरीज़ की वजह से। द हॉन्टिंग ऑफ हाजी होटेक जो है ये इनका मास्टरपीस वर्क है और ये कलेक्शन है 12 शॉर्ट स्टोरीज़ की, जिसमें रिटर्न टू सेंडर, प्लेइंग मेटल गियर, इनाफ, बख्तावरा एंड मिरियम, हंगेरी रिकी डैडी, प्रीमोनिशन रिकलेक्टेड, टेल ऑफ डेली रिवर्शन, सबा स्टोरी, वेटिंग फॉर गुलबुद्दीन, पैराबल ऑफ गोर्स, ऑक्यूपेशनल हैजर्ड एंड हॉन्टिंग ऑफ हाजी होटेक. The Haunting of Haji Hotek narrated in second person narration. सेकंड पर्सन नरेशन में इसको नरेट किया गया है, जो कि एक अमेरिकन इंटेलिजेंस वर्कर का बंदा है जो कि इनको देख रहा है और वही जो है इनकी तमाम हालात को डिपिक्ट करता है, इनकी फैमिली को डिपिक्ट करता है कि वो किस तरह से अपना लाइफ टाइम स्पेंड कर रहे हैं। और ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स भी इस शॉर्ट स्टोरी में देखे जाते हैं, जैसे कि हमारे जो राइटर हैं वो यहाँ से अफ़गानिस्तान से मूव करके गए, इमिग्रेट करके गए यूनाइटेड स्टेट की तरफ। तो सेम इज़ द केस विद द मेन कैरेक्टर ऑफ द शॉर्ट स्टोरी Haji, whose family belonged to Afghanistan and he immigrated toward Pakistan and then from Pakistan to United States, California. This short story was published in November 8, 2021. इसमें इस फैमिली की बात की गई है जो कि कैलिफोर्निया में रहती है और हाजी जो है ये इनका कोड नेम हाजी है। इन्होंने पिलग्रिमेज तो परफॉर्म नहीं किया हुआ, हाजी किया तो नहीं हुआ, लेकिन इनको हाजी कहा जाता है। ये अपना ज़्यादातर टाइम घर में ही स्पेंड करते हैं अपने बच्चों के साथ, अपनी वाइफ के साथ। देन ये क्या काम करते हैं कि ये रेडियो सुनते हैं और ये हॉन्टेड हो चुके हुए हैं वॉर्स की वजह से, और ये वॉर्स के रिलेटेड जो हैं वो न्यूज़ भी सुनते रहते हैं, रेडियो सुनते रहते हैं, और या फिर घर में अगर कोई स्विच वगैरह ख़राब हो गया तो वो इसको ठीक कर देते हैं। अगर कोई पंप ख़राब हो गया तो उस वॉल्व ख़राब हो गया तो वो उसको ठीक करेंगे, केबल ख़राब हो गया तो उसको ठीक करेंगे। और यहाँ हम शॉर्ट स्टोरी में भी देखते हैं कि एक जगह पर इनके घर में एक स्विच ख़राब हो जाता है तो वो स्विच को ठीक करते हुए गिर जाता है और इसकी जो है वो टांग टूट जाती है। इनकी वाइफ का नेम है हबीबी, जो कि किचन में अपना काम करती रहती हैं, और इनकी मदर का नेम है बीबी। बीबी जो हैं ये एक ओल्ड एज ख़ातून हैं जो कि अपना ज़्यादातर टाइम इबादत में गुजारती हैं, और उसके अलावा ये अपने बच्चों के, अपने ग्रैंड सन्स की और डॉटर्स की जो है वो तमाम आदात से भी अवेयर है। उनके बारे में इसको पता है कि कौन इस टाइम क्या कर रहा है और कौन इस टाइम किधर जा रहा है, और इन्होंने नमाज़ें अदा की हैं या नहीं की, और ये क्या काम कर रहे हैं, ये तमाम सिचुएशन से अवेयर होती है। और इसको ये भी पता होता है कि अब मेरा जो है वो सन और डॉटर इन लॉ जो हैं वो लड़ाई कर रहे हैं। तो ये तमाम बातें जो है अपने ब्रदर को जो कि अफ़गानिस्तान में रहता है उससे बात करती है तो उनको बताती है। इनके एल्डेस्ट सन है जिनका नेम मो है, जो कि बुचर शॉप पे वर्क करते हैं। जो डेफिनेट सी बात है, जब वो बुचर शॉप पे वर्क करके वापस आते हैं तो उनके कपड़ों से स्मेल आती है, क्योंकि जब वो वहाँ पर वर्क करेगा तो मीट से वो ब्लड की स्मेल तो आती है। तो उसकी मदर उसे कहती है कि मुझे इस तरह से स्मेल आ रही है तुमसे जैसे तुम मर्डर करके आई हो बहुत से लोगों का। तो इसका जो फादर है वो इसे डिफेंड करता है। और उसके बाद हम बात करते हैं यंगर सन की, इनके मारवन की, जो कि यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है और इसका 3.8 GPA है फर्स्ट सेमेस्टर में। ये पढ़ने के साथ साथ जो है ये काम भी कर रहा है ताकि ये फ़ंड पे कर सकें। और नेक्स्ट हम बात करते हैं इनकी एल्डर डॉटर मैरी की। मैरी जो है ये इसकी भी हैबिट्स अपनी दादी के लायक हैं, जैसे कि ग्रैंड मदर के लायक है, जैसे कि अपने तमाम तर लोगों घर वालों की सरगर्मियों में इंटरेस्ट रखना। और उसके अलावा ये भी यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट है और इसका 4.3 GPA आया है। और यंगर डॉटर जो लिली है ये वेजिटेरियन है और इसको मीट खाना पसंद नहीं है। और इनकी जब मैरी उससे पूछती है कि वाई आर यू गेटिंग सो पेल, मैरी इससे ये भी कन्फेस करवाती है कि वाई आर यू गेट कि आप जो हैं वो वेजिटेरियन बन चुकी हुई है। तो फिर ये कन्फेस कर लेती है कि हाँ मैं वेजिटेरियन हूँ।
نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اسٹوری میں. پہلے تو ان سب کے کریکٹرز کو ڈسکس کیا گیا ہے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ان کی وائف ہے حبیبی، ان کے بردر کی کال آتی ہے کہ ان کی جو مدر ہیں ان کی طبیعت خراب ہے اور ان کی سرجری ہونے والی ہے. تو وہ وہاں پر چلی جاتی ہیں اپنی مدر کے پاس. ان کے تو یہ جو حاجی ہے وہ گھر میں اکیلا رہ جاتا ہے اور یہ اپنے سوئچ گھر میں اکیلا ہی ہوتا ہے اور بچے بھی نہیں ہوتے، اور یہ سوئچ کو ٹھیک کرنے جاتا ہے تو وہاں پر گر جاتا ہے. جب یہ گرتا ہے تو یہ دیکھتا ہے کہ اس کے آس پاس اپنا موبائل بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ زیادہ تر اپنا موبائل کچن میں بھول جاتا ہوتا ہے، اور جہاں پر یہ گرا ہے ہال میں وہاں سے 20 یارڈز اوے جو ہے وہ کچن ہے. تو اس کی جو باڈی ہے وہ بھی انیبل ٹو موو ہے. تو یہ دیکھتا ہے، پھر یہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے. تو ایمبولینس آ جاتی ہے تھوڑی دیر میں، تو وہ ایمبولینس شاید نریٹر نے بھیجی ہے جو کہ ان کو دیکھ رہا ہے. نریٹر نے ایمبولینس بھیجی ہے ان کے گھر میں، تو وہ ایمبولینس میں ڈال کے ان کو ہاسپٹل لے جاتے ہیں، اور جب یہ ٹھیک ہو کے آتے ہیں تو پھر یہ اپنا زیادہ تر ٹائم جو ہے وہ ریڈیو سننے میں گزارتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں اسٹوری میں ان کے حالات بھی، ان کے حالات جو ہیں وہ بہت زیادہ پور دکھائے گئے ہیں کہ ان کے گھر میں جب بلز آتے ہیں تو یہ بلز پے نہیں کرتا. ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے، نہ یہ اپنے بیٹے سے ڈسکس کرتا ہے، تو یہ بلز کو جلانے کی کوشش کرتا ہے. لیکن جو اس کی میری ڈاٹر ہے وہ فائنڈ آؤٹ کر لیتی ہے اور پھر وہ اپنے اولڈ یوزڈ کلوتھس کو سیل کر کے بل پے کرتی ہے. اور جب حاجی جو ہے یہ بیمار پڑ جاتا ہے تو اس کو ڈاکٹر جو ہیں وہ سرجری کرنے کا کہتے ہیں. تو یہ اپنے بچوں کے بارے میں سوچتا ہے، اپنے بچوں کی اسٹڈیز کے بارے میں سوچتا ہے، تو یہ سرجری اپنی نہیں کرواتا. بات کرتے ہیں ہم اس کے تھیمز کی. تو اس میں یہ ہسٹوریکل تھیم ہے، اس میں افغان وار کا تھیم ہے. اس کے بعد ریلیجیس بیلیفز ان کے اسٹرانگ ہیں. یہ کیلیفورنیا میں رہتے ہوئے بھی اپنے ریلیجیس بیلیفز انہوں نے اسٹرانگ رکھے ہوئے ہیں، اپنی نمازیں ادا کرتے ہیں اور اپنے تمام تر باؤنڈریز کو مد نظر رکھے ہوئے ہیں. اس کے بعد سچویشن آف امہ کی بات کرتا ہے یہ حاجی، جب یہ اپنے بیٹے کو کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ ہمیں ہمیشہ نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن جو مسلم امہ ہے اس کو نقصان نہیں پہنچے گا. تو ایفیکٹس آف وار کی بات کی جائے تو اس نے ایفیکٹ وار دیکھی تھی اپنے لائف میں، اور وہاں پر بھی اس کی جو ہے وہ لیگ بروک آؤٹ ہو گئی تھی، اور وہاں پر اس نے اپنے ڈیتھ دیکھی تھی، اپنے بردر کی ڈیتھ دیکھی تھی، اس نے اپنی سسٹر کی ڈیتھ دیکھی تھی، اپنے انکلز کی، آنٹس کی، بہت سے ریلیٹیوز کی ڈیتھ دیکھی تھی. اتنی ڈیتھس کی وجہ سے اب جو ہے یہ حاجی ہانٹیڈ ہو چکا ہوا ہے. دیٹس وائی وہ اپنے زیادہ تر ٹائم گھر میں ہی گزارتا ہے. تو یہ وار کے ایفیکٹ ہیں، اور پھر یہ وار کی وجہ سے یہاں سے امیگریٹ کر کے گئے ہیں، اور امیگرینٹ فیملی ہے کہ یہ پہلے یہ لوگر کے رہنے والے تھے. لوگر سے یہ پشاور موو کر کے وہاں یہ ریفیوجی کیمپ میں رہے فار دی سیک آف ریفیوج. تو وہاں سے یہ پھر موو کر گئے کراچی میں، اور کراچی میں یہ سیٹل ہوتے ہوتے یہ گئے کیلیفورنیا میں، اور اب یہ وہاں اپنا ٹائم گزار رہے ہیں. فائنینشیل ڈیفیکلٹیز کی بات کی گئی ہے کہ یہ ان کا ایک جو سن ہے وہ بچر شاپ پہ ورک کر رہا ہے، پھر جو ہے حاجی اپنی سرجری بھی نہیں کروا رہا، اور بلز پے کرنے والے ہیں. تو بلز جو ہیں وہ ان کی ڈاٹر پے کرتی ہے، جو کہ اپنے یوزڈ کلوتھس جو کہ اس نے کچھ ہاتھ سے امبرائڈڈ کروائے ہوئے ہوتے ہیں اور کچھ جو ہیں وہ اسٹچڈ کلوتھس ہوتے ہیں پہنے ہوئے، جو کہ سیل کرتی ہے، اور سیل کرنے کے بعد وہ اپنے بلز پے کرتی ہے. فیملی کی بات کی گئی ہے کہ یہ اس میں ایک فیملی کا تھیم ہے، ایک پراپر فیملی ایک گھر میں رہ رہی ہے. اس کے بعد ریلیٹیوز کے ساتھ بھی ان کی اچھی بنتی ہے، اور ریلیٹیوز سے یہ کانٹیکٹ میں ہے. اور جیسے کہ مو کی جب پرپوزل کی بات کی جاتی ہے تو یہ کہتی ہیں کہ ہمارے نیس جو کابل میں رہنے والی ہے اس سے پرپوزل سیٹ کرنے کی یہ بات کرتے ہیں. تو دیٹ واز آل. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ فار واچنگ دس ویڈیو. پلیز لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر آور چینل. دعاؤں میں یاد رکھیے گا.